अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको बताऊंगा चिकन कचौरी बनाने का तरीका। ये कचौरी इतनी खस्ता और मज़ेदार बनने वाली है कि ऐसी कचौरी ना पहले कभी आपने खाई होगी और ना ही आपको किसी ने बनानी सिखाई होगी। अभी जो कचौरी मैं आपको तोड़ कर दिखा रहा हूँ, इसको गौर से देखें। आपको इसकी लेयर्स साफ़ नज़र आएंगी और ये इतने आराम से हाथ में टूट रही है कि यही इसके खस्ता होने की निशानी है। ये देखें, करीब से देखने पर आपको इसकी तमाम लेयर्स अलग अलग नज़र आएंगी। ये तमाम कचौरियाँ इसी तरह से नज़र आएंगी और इतनी ही खस्ता होंगी। चलें अब डो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने आधा किलो मैदा लेना है और इसको अच्छी तरह छान लेना है। मैंने पहले ही छान कर रखा हुआ है। सबसे पहले इसमें आधा चाय का चम्मच नमक का डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लें। जब तक मैं नमक को मिक्स करता हूँ, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब आप इसमें 1/4 कप यानी कि कप का चौथा हिस्सा घी का डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स करें। जब तक मैं इसे मिक्स करता हूँ, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अब चम्मच को रखते हैं एक साइड पर और मैदे को हाथ की मदद से मिक्स करते हैं, क्योंकि चम्मच से ये मिक्स नहीं होगा। जब आप मैदे को मिक्स करेंगे तो इसकी डलियाँ बनना शुरू हो जाएंगी। आपने इन डलियों को इस तरह से मसलना है और मैदे को मिक्स करते रहना है। ये देखें, मैदा मिक्स हो चुका है और अब इसमें कोई डली भी नहीं है। अब इसको नॉर्मल पानी से गूंद लें। पानी ना तो गर्म हो और ना ही ठंडा हो। एक बात आपने जहन में रखनी है कि पानी एक ही दफ़ा ज़्यादा सारा नहीं डालना, वरना मैदा पतला हो जाएगा। अगर एक ही दफ़ा ज़्यादा पानी डाल दिया तो इसकी पेस्ट बन जाएगी, मगर हमने इसकी पेस्ट नहीं बनानी। हमने इसकी डो बनानी है बिल्कुल ऐसे जैसे रोटी की डो होती है। अब इसे गूंदते जाएंगे और ज़रूरत के मुताबिक थोड़ा थोड़ा पानी भी इसमें डालते जाएंगे। अभी भी ये सख्त है, इसमें थोड़ा सा मज़ीद पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालने से आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने पानी की ज़रूरत है। कम पानी डालने से डो सख्त बनती है, लेकिन बाद में हमारे पास गुंजाइश रहती है कि हम मज़ीद पानी डाल सकते हैं। लेकिन ज़्यादा पानी डालने से डो पतली हो जाएगी और पतली डो के अंदर से पानी निकालना तो नामुमकिन है। ये देखें, हमारी डो बन चुकी है। ना ही ये पतली है और ना ही सख्त है। अब इसके ऊपर ऑयल लगाकर इसको कवर करके एक साइड पे रख देंगे। अब हम इसकी फिलिंग तैयार करेंगे। फिलिंग के लिए मैंने आधा किलो चिकन ले लिया है और अब मैं आपके सामने इसका कीमा बनाऊंगा। मेरे पास मैनुअल चॉपर है। कीमा बनाने के लिए मैं इसी का इस्तेमाल करूंगा। आपके पास जो भी चीज़ है आप इसी में कीमा बना लें, या चाहे तो शॉप वाले से ही कीमा बनवा कर ले आएँ। चलें जी, कीमा बन चुका है। आपने कीमे को ज़्यादा बारीक नहीं करना, वरना कीमे की पेस्ट बन जाएगी। हमने फिलिंग कीमे की करनी है, पेस्ट की नहीं करनी। कचौरी खाते हुए कीमा मुंह में आए तो कचौरी खाने का मज़ा भी आएगा। अब हम प्याज को चॉप करेंगे। प्याज चॉप हो चुका है। अब हम इसे भी एक प्लेट में निकाल के साइड पे रख देंगे। अब थोड़ी सी बंद गोभी लेकर उसे भी बारीक काट लेते हैं। चलें जी, बंद गोभी कट चुकी है। अब इसे भी एक प्लेट में डाल लें। अब एक पैन लेकर इसमें ऑयल गर्म होने के लिए रखेंगे। साथ ही इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर इसको हल्का हल्का भून लें। ये अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने पहले से ही कूट के रखा हुआ था। अब इसमें चिकन का कीमा डालकर पहले इसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे। जैसे ही कीमे का कलर चेंज होने लगे, इसमें दरमियाने साइज़ के 4 कटे हुए टमाटर डाल दें और फिर इसे भी थोड़ा सा भून लें। अब हम इसमें डालेंगे 1 खाने का चम्मच भुना कुटा ज़ीरा, 1 खाने का चम्मच कुटा हुआ सूखा धनिया, 1 खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 खाने का चम्मच नमक और 1 खाने का चम्मच चिली फ्लेक्स, जिसको दड़ा मिर्च भी कहते हैं। अब तमाम मसालों को थोड़ा सा भून लें।
ہمارے مسالے بھن چکے ہیں، اب ہم اس میں ایک بڑی پیاز جو ہم نے پہلے سے چوپ کر کے رکھی تھی وہ ڈال دیں گے اور ساتھ ہی اس کو تھوڑا سا بھون لیتے ہیں۔ پیاز بھوننے کے بعد اب ہم اس میں اپنی بند گوبھی ڈال لیں گے جو ہم نے پہلے چوپ کر لی تھی، اور اس کو بھی بھون لیں گے تاکہ اس کا بھی کچا پن دور ہو جائے۔ لیں جی، اب ہماری فلنگ بھی تیار ہو چکی ہے۔ اب ہم ایک پیسٹ تیار کریں گے۔ ایک پیالی میں 1 کھانے کا چمچ کارن فلور، 2 کھانے کے چمچ میدا اور آدھا چائے کا چمچ بیکنگ پاؤڈر ڈال کر اس کو اچھی طرح مکس کریں، اور پھر اس میں 1 کپ گھی کا ڈال کر اس کی پیسٹ بنا لیں جو کہ کچوری کی لیئرز بنانے میں مدد دے گی۔ اب ہم آتے ہیں اپنی ڈو کی طرف۔ ہماری ڈو سیٹ ہو چکی ہے۔ اب اس کا ایک رول بنا لیتے ہیں اور پھر اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کریں گے۔ اب ان ٹکڑوں سے ہم پیڑے بنائیں گے۔ اب میں ایک پیڑا لے کر اس کی روٹی بناؤں گا۔ روٹی بنانے کے بعد ایک چھری کی مدد سے اس طرح سے روٹی کو کاٹ لیں گے۔ میرے پاس ایک کٹر بھی ہے، اس کٹر کی مدد سے بھی روٹی کو کاٹا جا سکتا ہے۔ آپ کے پاس جو بھی چیز ہے آپ اسی سے روٹی کو کاٹ لیں۔ روٹی کو کاٹنے کے بعد اس پر گھی اور میدا کی جو ہم نے پیسٹ بنا کے رکھی ہوئی ہے اس کو آرام سے ایک برش کی مدد سے لگا لیں۔ اگر آپ کے پاس برش نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ ہاتھ کی مدد سے بھی اس کو لگا سکتے ہیں۔ گھی لگانے کے بعد ایک دفعہ پھر اس کا رول بنائیں گے۔ ویڈیو کو غور سے دیکھیں، آپ نے اس کا رول بالکل ایسے بنانا ہے جیسے میں بنا رہا ہوں۔ رول بنانے کے بعد ایک بار پھر اس کو لمبا کھینچ کر اس کا ایک پیڑا بنا لیتے ہیں۔ اب ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں میں کس طرح سے پیڑا بنا رہا ہوں، آپ نے بھی اسی طرح سے پیڑا بنانا ہے۔ اب میں باقی ڈو کے پیڑے بھی بنا کے رکھ لیتا ہوں۔ ویڈیو کو غور سے دیکھیں، جو آخری پیڑا ہے اس کو میں تھوڑا مختلف طریقے سے بنا رہا ہوں۔ آپ کو جو طریقہ اچھا لگے آپ اس طرح سے پیڑے بنا سکتے ہیں۔ ہمارے تمام پیڑے تیار ہو چکے ہیں۔ اب ہم اپنے پیڑے کو بیل کر اس کی روٹی بنائیں گے اور پھر اس میں فلنگ ڈالیں گے۔ اس بار آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے کہ روٹی کے کنارے پتلے ہونے چاہیے اور اندر والی سائڈ سے روٹی تھوڑی سی موٹی ہونی چاہیے، کیونکہ جب روٹی میں فلنگ ڈال کر اس کو اوپر سے بند کریں گے تو یہ اوپر کے سرے سے خود ہی موٹی ہو جائے گی۔ فلنگ کرنے کے لیے آپ روٹی کو اس طرح سے ایک پیالی میں رکھیں اور پھر اس میں فلنگ ڈالیں اور پھر اس کا منہ اس طریقے سے بند کر دیں۔ اب اس کو آپ نے اوپر کے کنارے سے اچھی طرح سے دبا کر ٹوسٹ کرنا ہے یا بل دینا ہے تاکہ اس کا منہ فرائی کرتے ٹائم کھل نہ جائے۔ اگر آپ ویڈیو کو غور سے دیکھیں گے تو ہی آپ کو سمجھ آئے گی کہ میں نے کس طرح سے پیڑے بنائے تھے اور کس طرح سے میں نے کچوری کا منہ بند کیا ہے۔ اب ہم اپنی تمام کچوریوں کو اسی طریقے سے فلنگ کر کے رکھ لیں گے۔ لیں جی، ہماری کچی کچوریاں تیار ہو چکی ہیں۔ چلیں اب ان کو فرائی کرتے ہیں۔ ایک کڑاہی میں کوکنگ آئل ڈال کر اس کو گرم کر لیں۔ آئل گرم ہونے کے بعد اس میں ایک ایک کر کے کچوریاں ڈالتے جائیں گے اور ان کو درمیانی فلیم پر فرائی کر لیں گے۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور آپ زیادہ سے زیادہ ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اس ویڈیو سے فائدہ ہو اور وہ بھی اپنے گھر میں مزیدار کچوریاں بنا کر کھا سکیں۔ ہماری کچوریوں کا فائنل لک دیکھیں، ان کی لیئرز الگ الگ اور بہت خوبصورت نظر آ رہی ہیں۔ یہ بہت خستہ اور کرنچی بنی ہیں۔ ابھی میں آپ کو ایک کچوری توڑ کر دکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، واہ جی واہ، کیا بات ہے، اندر سے بھی فلنگ کے ساتھ پوری بھری ہوئی ہے۔ آپ نے ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے، یہ دیکھیں ایک کچوری یہاں سے پھٹ گئی ہے،
یہ اس لیے پھٹی ہے کہ میں نے جب اس کو بیلا تھا تو میں نے اسے پتلا بیل دیا تھا۔ ایسا میں نے اس لیے کیا تھا کہ آپ لوگوں کو دکھا سکوں کہ جب یہ بنے گی تو اس کی کیا حالت ہوگی۔ آپ نے کچوری کے لیے روٹی کو جب بھی بیلنا ہے درمیان سے پتلی نہیں کرنی، آپ نے صرف اس کے کنارے پتلے کرنے ہیں اور درمیان سے اس کو تھوڑا سا موٹا رکھنا ہے تاکہ یہ پھٹے نہ۔ آپ پوری ویڈیو کو غور سے دیکھیں گے تو ہی آپ اچھی اور مزیدار کچوریاں بنا سکیں گے۔ اب آپ بھی گھر میں بنائیں، دوستوں کو انوائٹ کریں، سب کی دعوت کریں، رشتہ داروں کو کھلائیں، اور چاہے تو آپ اسی طریقہ سے کمرشل لیول پر کچوریاں بنا کر کاروبار شروع کر دیں۔ رزق حلال کمائیں اور ہمیں دعائیں دیں۔ اب ہمیں دیں اجازت، اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔